अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए नावल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करते जाइएगा। डैड। फिर मदिया को उसके वालिद से एक ज़ोरदार थप्पड़ पड़ा था, जिसकी वजह से वो कुछ कदम पीछे जाकर गिरी थी। जब बिलाज ने उसे थामा था। ये क्या बकवास है अंकल? बकवास? हम मॉडर्न लोग ज़रूर हैं, पर इतने बेहया बेगैरत नहीं हैं कि शादी से पहले प्रेग्नेंट। शर्म ना आई तुम्हें? दादी, मुझे इसी महीने निकाह करवाना है इन दोनों का। और मदिया का हाथ पकड़कर उसे वहां से खींचते हुए लेकर गए थे। बलाज, मेरे बच्चे। बलाज की माँ उसकी टांग से बहते हुए उनको देकर उसकी तरफ बढ़ी थी, जिसका हाथ झटक दिया था उसने। मेरे पास इस साथ ड्रामे का वक्त नहीं है। बलाज ने अपने रूम की जानब जाने की कोशिश की थी, जिस पर जुम्मन साहब उसके सामने खड़े थे। तुम्हें कुछ एहसास है? पहले वो लड़की बरीरा, अब मदिया भी उम्मीद से है। तुम्हें लिहाज है या नहीं? जब ऐसी लड़कियां खुद को गैर मर्दों के सामने पेश करें तो हम मर्द क्या करेंगे डैड? बिलाज की बात पर इस घर के नई नस्ल के मर्द साहब क्या लगा कर हंसते थे। बस बिलाज, अपने कमरे में जाओ, तुम्हें गोली लगी है और दर्द की एक शिकन नहीं है माथे पर तुम्हारे। और एक रात इसी महीने तुम्हारी शादी होगी। और एक बात, इसी महीने तुम्हारी शादी होगी मदिया से। तुमने तो कोई कसर नहीं छोड़ी खानदान का नाम बदनाम करने की। घर की औरतें जो तैयारी करना चाहती हैं, काले फंक्शन बहुत ही धूमधाम से मनाया जाएगा। बलाज के कंधे पर हाथ रख अपने कमरे में चले गए थे दाजी पीछे शशिदा छोड़कर सब अफराद को। बलाज भैया, 1 महीना? इस महीने में तो बहुत काम है हमें। वो मीटिंग भी मुझे याद है। सब आप लोग रबील को गाड़ी से निकाल लाइन बेहोश पड़ा है, एक लड़की से मार खाड़ आया है। वो शॉक कर गया था सबको। सब जल्दी से बाहर भागे थे और बिलाज की माँ डॉक्टर के साथ उसके कमरे की तरफ। हमने अटैक इस माफिया बास पर करना है या उसकी हॉट गर्लफ्रेंड पर? बिलाज सर, उसकी गर्लफ्रेंड को सेड्यूस करके बिस्तर तक ले जाना ही इस बास्टर को बर्बाद कर देगा। बिलाज ने मास्क पहन लिया था जैसे ही सब इस पार्टी हाल में पहुंचे थे। मैंने उसे पहले देखा था विकी के साथ। जैसे ही वो बीच इस पार्टी में, मुझे इशारा चाहिए। बिलाज ने अपने कान में लगी हुई डिवाइस में कहा था और उसके गार्ड्स यहाँ से वहां फैल गए थे। और बिलाज अपने कजन के साथ बार स्टूल पर ग्रेसफुली बैठ गया था। जहां तक मैंने सुना है, वो जब इस पार्टी में आएगी तो पता चल जाएगा वो अपने माफिया बॉयफ्रेंड से ज्यादा खतरनाक आइटम है। शी इज हॉट सेक्सी एंड। सात बटा कजन कहते हुए रुक गया था। एंड मुझे पहेलियां पसंद नहीं है शाही। ब्लैक भाई, वो सेड्यूस होने वाली गर्ल्स में से नहीं है, इसलिए पिछले 2 साल से विकी किसी लड़की के साथ है और वो सीरियस है। जिस पार्टी में उसे किसी बिजनेस पार्टनर ने नशे में सिर्फ डांस का कहा था तो बिलाज ने ड्रिंक करते हुए पूछा। तो उसने उस आदमी को वहां पर शूट किया था जहां जहां समझ जाए ना बस। वो कजन एकदम से खौफजदा हुआ था। वो अभी तक बिलाज हमदानी से नहीं मिली। अगली सुबह वो मेरे बिस्तर से सीधा बर्बादी और तबाही की तरफ जाएगी। और तुम जानते हो कि मैं बातों और बातों का पक्का हूँ। हाँ हाँ हाँ, यस। बरीदा शाह के अंजाम पर हम सब ने देख लिया था। इस डिवाइस से एक आवाज आई थी। बिलाज ने एक घूंट में पूरा गिलास पी लिया था। ये बात सुनकर और हाल की दूसरी जन अपने कजन को सख्त अंदाज में देखा था। बरीदा, ये मास्क? फिर से बरीदा? पश्मीना फॉर गॉड से पश्मीना शेर, उसने ये कहकर अपना मास्क पहन लिया था। बी केयरफुल। सब रेडी है? वो कैमरे, रिपोर्टर्स। जब तक इन लोगों को यहाँ उलझाए रखना विकी, उनके इसी गंडाम में स्मगलिंग के हथियार चुराकर उसे जला देगा। प्लान से हटकर कुछ नहीं होगा। पर विकी कह रहा था इस जगह को जलाना जरूरी नहीं है। विकी से कहना अगर प्लान से जरा कुछ आगे पीछे हुआ तो इस कंडाम की जगह विकी को राख कर दूंगी। और वो मास्क की नोक बांध कर अंदर चली गई थी और पीछे आर्म ड्रेसेस में उसके फीमेल गार्ड्स भी। इस तरह का खतरा ब्रीडा शाह ही ले सकती है, क्योंकि बदला खानदानी दुश्मनी से आगे का लग रहा है। यह इंतकाम खानदानी है या मोहब्बत में बेवफाई का? क्यों दूरियां हैं दरमियान, बढ़ जाने दे नजदीकियां। लाइट सब बंद हो गई थी जब एक लाइट स्टेज पर एक ही फिगर पर थी, जिसके रक्त ने सबको साकन कर दिया था। वो मास्क पहने हुए लहराती हुई बिलाज के पास से गुजर गई थी बिना देखे हुए और बिलाज के कजन का हाथ पकड़ लिया था। उसे खींच कर लेकर गई थी स्टेज पर। वाओ लकी बास्टर्ड, बहुत सी हुटिंग हुए थे जो बिलाज हमदानी को मुंह फेरने पर मजबूर कर चुकी थी। जब किसी ने एक कमेंट किया था इस डिवाइस पर, बिलाज भाई, उसने तो देखा भी नहीं है। हा हा हा, अपने सेड्यूस करना था। उसने वेटर से एक और ड्रिंक का ग्लास मांगा था। मैं भी तन्हा हूँ, तू भी अकेला, मिलने का होने दे सिलसिला। पश्मीना शेख उस नाचीज के साथ डांस करेंगे? शाहीन ने जैसे ही उसकी वेस्ट पर हाथ रखने की कोशिश की थी, बिलाज ने उसे कंधे से पकड़कर पीछे कर दिया था। नॉट फेयर बाई, बैक टू वर्क। यहाँ बिलाज ने शही को गुस्से से देखा था और दूसरी तरफ पश्मीना बैक स्टेज पर जाने लगी थी कि बिलाज ने उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ किया था। उन दोनों के दरमियान जरा सा भी फासला नहीं रहा था। नॉट सो सून।
وہ دونوں میوزک بار پھر سے اسی طرح ڈانس کر رہے تھے کہ پشمینہ نے پیچھے کسی کو آنکھ کا اشارہ کیا تھا. یہی چاہتی تھی کہ وہ بلاج حمدانی کو بے چین کرنا چاہتی تھی. واٹس مائی نیم؟ اس نے کچھ دور کھڑے کچھ بزنس مینر سے پوچھا تھا. میوزک میں تھوڑا چلا کر پشمینہ شے، بی مائی گرل فرینڈ، بی مائی ڈیٹ پشمینہ، اور بہت سی آوازیں آئی تھی. بلاج نے اس کی ویس پر ہاتھ رکھ کر ڈانس جاری کر دیا تھا گریسفلی. جس آگ میں یہ بدن جل رہا ہے میرا اے ہم سفر، تو بھی اسی میں جل جائے گا. بلاج کے ہاتھ اس کی کمر سے ذرا نیچے جانے لگے تھے کہ اسی وقت اس کی تھائی پر گن پوائنٹ کر دی تھی. رانگ ٹریٹری مسٹر، ون رانگ مو ایم بوم. وہ گن بہت آہستہ سے اوپر تک لائی تھی اور بلاج کے سینے پر رکھ دی تھی. ان کا ڈانس بھی نہیں رکا تھا اور بلاج کے چہرے پر ڈر بھی نہیں تھا. ہائے قاتل حسینہ، تم نہیں جانتی تھی کس قدر کنٹرول کھو رہا ہے یہ بلاج حمدانی تم جیسی خوبصورت لڑکی کے ہاتھ میں گن دے کر. آئی ایم ٹوٹلی ٹرینڈ آن بیبی، ڈونٹ ٹیمپٹ می. بلاج نے وہ ہاتھ اس کے گردے پر رکھ کر اپنی طرف کیا تھا. اس کے منہ میں اور سرگوشی کی تھی. اوہ مسٹر کنٹرول فریز، فرینک لوزلنگ کیئرز کنٹرول ناؤ، آئی لائک اٹ. بلاج، اس نے جس طرح سے نام لیا تھا بلاج حمدانی کے چہرے کے رنگ اڑ گئے تھے. یہ لہجہ اسے کہیں لے کر گیا تھا، وہاں جہاں جانے سے وہ بھاگ رہا تھا. میں نے سنا ہے جب لوگ بہک جاتے ہیں تو برباد کر کے جاتے ہیں خود کو. مسٹر بلاج، میں برباد ہونے کو تیار ہوں اگر بدلے میں تم بھی بہک جاؤ اس رات کے نشے میں. بلاج نے آہستہ آواز میں کہا تھا. کب فلرٹ اور وہ پلان سیڈیوس میں بدل گیا تھا اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا. میں نے بہت پہلے بہکنا چھوڑ دیا ہے، اب میں شکار کرتی ہوں. ہاں ہاں ہاں، شکاری خود شکار ہو رہا ہے. مس، کیا خیال ہے؟ یور پلیس اینڈ مائن. اس کے ہونٹوں کے درمیان کچھ فاصلہ تھا. سوری، پر آج رات میں کسی اور کے نام کر چکی ہوں اور میں انگیجڈ ہوں. یوزڈ شخص کو ڈیٹ پر نہیں کرتی. پشمینہ شیخ کا سٹینڈرڈ بہت ہی اونچا ہے. وہ جیسے ہی پیچھے ہٹی تھی بہت سی تالیوں کی آواز اس کے رقص پر گونج اٹھی تھی. پر بلاج نے اس کا بازو مروڑ کر پھر سے کھینچا تھا. مجھے انکار نہیں پسند. تم؟ وہ ہلس کی جوتی کچھ اونچی کر کے بلاج کی طرف اٹھی تھی. اس کا ماسک کھول دیا تھا اس نے آگے بڑھ کر اور بلاج کے گال پر اس کے لبوں سے کچھ فاصلے پر بوسہ دے کر اس نے اپنے ہونٹ بلاج کے رائٹ کان پر رکھ دیے تھے. یہ لمس بلاج کو ماضی میں لے کر گئے تھے. انکار پسند نہیں ہے تو اب دوستی کر لیں بلاج حمدانی. میرے ہونٹ تمہاری خواہش اور فینٹیسی پوری کر دیتے اگر تمہاری انگلی میں یہ رنگ نہ ہوتی کسی اور کے نام کی. اس نے جیسے ہی کسی کو آنکھ ماری تھی ان کی تصاویریں اسی طرح لی گئی تھی کہ بلاج کا پورا چہرہ نظر آ رہا تھا اور پشمینہ کا نہیں. یہ انگوٹھی اتر بھی سکتی ہے. جب اسے اتارنے کی ہمت کر لو تو جگہ اور وقت پشمینہ شیخ تمہیں بتا دے گی. تم خوبصورت ہو پر میرے معیار پر نہیں ہو. نیکسٹ ٹائم صحیح مسٹر بلاج. اور جب وہ پیچھے ہوئی تو لیش اس طرح بند ہوئی تھی جیسے پہلے اس کے آنے پر. بریرہ شاہ. بلاج نے اس جگہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھا تھا جہاں ابھی بوسہ دے کر گئے تھے. ماضی. بریرہ، ایک ڈانس، وہ ماسک پارٹی ہے بیگم. کبھی نہیں، مجھے بہت شرم آتی ہے بلاش، کبھی نہیں. جس طرح کا آپ ڈریس لے کر آئے ہیں نا اسے پہن کر تو بالکل بھی نہیں. اس ڈریس میں کیا برائی ہے؟ اور کپڑ ڈانس میں کیسے شرم شور ہوں تمہارا. تو اتنے لوگوں میں اپنا وجود لہرانا نہیں چاہتی. مجھ سے نہیں یہ چونچلے ہوتے. یہ بریرہ نہیں ہو سکتی. اور ایک گولی کی آواز آئی تھی. جب بلاش نے الرٹ ہو کر اپنی بیگ سے اپنی گن نکالنے کی کوشش کی تو گن نہیں تھی. ڈیم اٹ. ہیلو، میری گن نہیں میلوڈی شاہیر جارج. بلاش، ڈیم یو. یہاں کسی کو بھی گیدرنگ کے لیڈر کو اٹیک کرنے کا پلان نہیں تھا. اور ڈیوائس پر غصے سے کسی نے بلاش کو کہا تھا. میں برداشت نہیں کروں گا تم میری کزن ہو. آواز نیچی کر کے بات کرو. تم بلاج حمدانی سے بات کر رہے ہو. اوکے سوری. شہیر کو شوٹ کیا گیا ہے. تم نے جس گینگ لیڈر پر اٹیک کیا ہے ان لوگوں نے دونوں گروپس میں جنگ کا اعلان کر دیا ہے. میں نے نہیں مارا کسی کو. ڈیمٹ، میری گن مسنگ ہے. وہ تو میں ڈانس. اور بلاج بات کرتے کرتے چپ ہو گیا تھا. بلاج، ایک اور بری خبر ہے. ہمارے نارتھ سائڈ والے گنڈام کو آگ لگ گئی ہے. سب کچھ جل کر راکھ ہو گیا. صرف کچھ منٹوں میں. تم اپنی سیڈکشن میں اتنی بیزی تھے. اس نے ترنت آواز کر کے فون کاٹ دیا تھا. میں نے سنا ہے کہ جب لوگ بہہ جاتے ہیں تو برباد کر جاتے ہیں خود کو. مسٹر بلاج. ویٹر ایک چیٹ بلاج کو پکڑا کر گیا تھا. ہاں ہاں ہاں. بلاج بے ساتھ ہنس گیا تھا. اسے سمجھ آ گئی تھی کہ وہ شکار ہو گیا تھا اس حسینہ کا. بریرہ شاہ. بلاج کی ہنسی ایک شیطانی غصے میں بدل گئے تھے. آئی لو یو ٹو پشمینہ. نیو یارک واپس کب آ رہے ہو؟ بریرہ نے لیپ ٹاپ اسکرین کو دوسری طرف کیا تھا جب اپارٹمنٹ کی بیل بجی تھی. بڑی شش. سونم کے منہ پر ہاتھ رکھ کر بریرہ نے لیپ ٹاپ اسکرین کی طرف اشارہ کیا تھا اور سونم بنا کچھ کے نزدیک سے اسکرین کو دیکھنے لگی تھی جس میں ایک خوبصورت نوجوان بہت ہی معصومیت سے سونم کو ہاتھ ہلا کر ہیلو کر رہا تھا. او مائی گاڈ، کون ہے یہ ہینڈسم ہنک؟ واو. سونم نے جیسے ہی کہا تھا بریرہ کے چہرے پر مسکان آ گئی تھی اور اپنا ہاتھ اپنے سر پر رکھ دیا تھا. اس نے جب سونم نے لیپ ٹاپ اپنی گود میں رکھ کر ہیلو کہا تھا. ہی از ہاٹ یار. میری شادی نہ ہوئی ہوتی تو میں نے
اسے تم سے چرا لینا تھا، جس پر بچہ اسکرین کے اس پار کھلکھلا کر ہنسا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، شادی شدہ گرلز کے ساتھ ڈیٹ بھی کر سکتا ہوں میں، بس پشمینہ اجازت دے۔ پشمینہ نام سے سونم سمجھ گئی تھی کہ اس نے بریرا نہیں کہا تھا۔ اسے ویسے نام کیا ہے آپ کا؟ سونم نے ہنستے ہوئے پوچھا تھا۔ مہتاب، مہتاب ہمدانی۔ اور وہ ہنسی سونم کے چہرے سے اڑ گئی تھی اور اس نے بے ساتھ نظریں اٹھا کر بریرا کی طرف دیکھا جو نظریں چرا رہی تھی اس سے۔ آپ کہیں یہاں نیو یارک کے مشہور بلاج ہمدانی کے کوئی رشتہ دار ہیں کیا؟ سونم نے سانس رو کر پوچھا تھا۔ جی، بلاج ہمدانی میرے بڑے بھائی ہیں، زمرد ہمدانی میرے ڈیڈ۔ اور سونم نے مسکرانے کی ناکام کوشش کی۔ پشمینہ اور آپ دوست ہیں کب سے؟ دوست؟ ہاں ہاں ہاں، نہیں، پشمینہ اور میری منگنی ہو چکی ہے لاسٹ ایئر لندن میں۔ پشمینہ، تم نے بتایا نہیں یہاں اپنی فیملی کو؟ مہتاب کی لہجے میں ایک اداسی چھا گئی تھی۔ میں سب کو سرپرائز دینا چاہتی تھی، اب تم فون رکھو، میں نہیں چاہتی تم میری پٹائی ہوتے ہوئے دیکھو۔ ہاں ہاں ہاں، اوکے، لو یو، بائے۔ وہ ہنستے ہوئے کال کاٹ گیا تھا اور بریڈا لیپ ٹاپ بند کر کے واپس روم میں رکھنے جا رہی تھی کہ سونم نے غصے سے چھین لیا تھا۔ یہ سب کب ہوا؟ اس خاندان کے ایک مرد نے ایک تجربہ دیا کافی نہیں تھا؟ اسی طرح اپنے باپ اور بھائی کی روح، وہ کہتے کہتے چپ ہوئی تھی اور بریڈا کی پتھر بنی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ تم مہتاب کو استعمال کرو گی؟ تم میں اور بلاج میں کیا فرق رہ جائے گا بریڈا؟ اس نے محبت میں تمہیں استعمال کیا اور اب تم اس کے چھوٹے بھائی کو استعمال کرو گی؟ میں نے کہا نا کہ وہاں چھوڑ دوں گی جہاں لگے گی بھی اور دکھے گی بھی نہیں۔ سونم، مہتاب اس خاندان کا وہ لاڈلا ہے، خاص کر بلاج ہمدانی کا، اب اور مزہ آئے گا۔ اور اس نے سگار کو سلگایا تھا۔ تم نے اسموک شروع کر دی بریڈا؟ میں کچھ دن پاکستان کیا گئی، تم نے کیا کیا کر لیا خود کو؟ سونم، میں نے کچھ نہیں کیا خود کو، مجھے وقت نے ایسا کر دیا اور میں خوش ہوں۔ خوش؟ مر رہی ہو تم بھول کیوں نہیں جاتی اپنے بدلے کو؟ بھول گئی تو جینے کا مقصد نہیں بچے گا سونم، مجھے اپنے بچے کے پاس جانا ہے۔ ہم اس قبرستان میں کیا کر رہے ہیں دادی؟ بلاج نے اپنا ہاتھ چھڑوا لیا تھا۔ یہ نام پڑھو اس قبر پر۔ صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ بریڈا شاہ اور وہ دوسری قبر وجی شاہ اور پھر اس کے بھائی کی قبر۔ داجی نے بلاج کو بازو سے پکڑ کر آگے دھکیلا تھا جس کا بوٹ اٹک گیا تھا اور وہ بریڈا کی قبر کے پاس گر گیا تھا۔ نظریں اٹھا کر جب اس نے اس نام کی طرف دیکھا تو اس سے اس نام کی جگہ اس لڑکی کی شکل نظر آئی تھی جو اس کی دوست بھی تھی، اس کی جھوٹی محبت بھی اور اس کی چھپی ہوئی بیوی بھی۔ بلاج، اٹھ جائیں، مجھے یونیورسٹی چھوڑ دیں، پاپا سائن کا فون پر فون آ رہا۔ وہ شیشے کے سامنے شکایت کرتے ہوئے بال ڈرائی کرنا شروع ہو گئے تھے۔ کیا ہر بیوی شادی کی پہلی صبح ایسے ہی کرتی ہے؟ میں نے تو سنا تھا کہ شادی کی پہلی صبح بیویاں اپنے شوہر کو اکیلا چھوڑتی ہی نہیں ہیں۔ بریڈا شرما گئی تھی ایک دم سے۔ اب تم شرما رہی ہو، اوپر سے اس ٹاول میں ایسے گھوم رہی ہو کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ میں قابو کیسے کر رہا ہوں خود پر۔ ہاں ہاں، بے شرم، اٹھ جائیں، ناشتہ بنا دیا ہے، جلدی سے۔ کیسے اٹھ جاؤں؟ میں سوچ رہا ہوں تمہیں کیسے یہاں اپنی آغوش میں بلاؤں اور تم مجھ کو اٹھا رہی ہو۔ بلاج نے ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ بریڈا نے بلاج کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ جب تک گھر والوں کو شادی کا نہیں پتہ چل جاتا تب تک ایسے ہی رہے گا سب بلاج۔ ہمارے خاندان کی دشمنی ختم کیوں نہیں ہو جاتی؟ یہ دشمنی کسی ایک ہی موت پر ختم ہوگی، ایسے نہیں۔ بلاج کی آنکھوں میں ایک نفرت ابھری تھی جو اس کے سینے پر سر رکھ کے اس کی بیوی کو بھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اگر ایسا ہے تو میری موت کا نذرانہ کیسا رہے گا؟ اس نے مذاق میں کہا تھا جس پر بلاج کے ہاتھ کی گرفت اس کے گلے پر مضبوط ہو گئی تھی۔ خبردار، جو مرنے کی بات کی بریڈا، بلاج ہمدانی جلا کر راکھ کر دوں گا سب کچھ اگر تمہاری سانسیں بند ہوئی تو۔ یاد رکھنا بلاج، کبھی بھی تم سے ڈر لگتا ہے، تمہاری یہ محبت مجھے تمہارے سامنے موت کے گھاٹ نہ اتار دے کہیں، اس نے کیا لگاتے ہوئے کہا تھا۔ بلاج کی لال ہوئی آنکھوں سے ایک آنسو اس قبر کی مٹی میں جا ملا تھا۔ یہ وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے جو تمہاری بیوی کے جنازے کی تصاویریں اور یہ وہ رپورٹ ہے اس بچے کے مس کیریج کی۔ یہاں لانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ وہ لڑکی پشمینہ شے ہے، بریڈا شاہ نہیں۔ تمہارے اس پارٹی میں کی ہوئی حرکت نے تمہاری امیج پوری طرح سے میڈیا میں خراب کر دیا۔ داجی باقی پیپرز پھینک کر وہاں سے چلے گئے تھے اور وہ ان تصاویروں کو دیکھنے لگا تھا۔ اسے وہ نرس اور وہ سیکیورٹی گارڈ آج تک نہیں ملا تھا۔ وہ جنازہ کب کس نے پڑھا کسی کو خبر نہیں ہوتی، پر ان پیپرز نے بلاج کی زمین کھینچ لی تھی۔ میں نے یہ سب بدلہ پہلے دن سے پلان کیا تھا بریڈا شاہ، پر تمہاری موت نہیں۔ وجی شاہ نے جاتے جاتے میری سوچ کو مات دے دی تھی اپنی ہی بیٹی پر گولی چلا کر۔ تم نے تو کہا تھا کہ تم واپس آؤ گی بدلہ لینے، تو کہاں گئی؟ مر گئی، ڈر گئی بلاج ہمدانی سے۔ بلاج نے اس قبر کی مٹی کو پیچھے کرنے کی کوشش کی تھی اور جب کچھ منٹ وہ اس مٹی میں اپنے ہاتھ اپنے کپڑے بھر بیٹھا تھا اسی وقت اسے پیچھے سے کسی نے پکڑ لیا تھا۔ بس بلاج، بس بس، اسے کہو کہ بدلہ لے مجھ سے، بلڈی ڈیمیج بچ۔
जब ये लोग कुछ पूरा कर नहीं सकते तो बकवास क्यों करते हैं? दादी, उसने मुझसे छुपाया कि ये मां बनने वाली है और वो वजी शाह, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। उसने कैसे अपनी बेटी पर गोली चला दी? ऐसे होते हैं बाप। वो एकदम से चलाते हुए बैठ गया था इसी कब्र के पास। इसी अंधेरे में उसका बिका हुआ बड़ा हुआ चेहरा कोई नहीं देख पाया था, पर उसके लहजे से दादी समझ गए थे कि उनका पोता रो रहा था। तुम बरीरा शाह, ब्लडी फूल, मुझे मोहब्बत नहीं तुमसे, सुना तुमने? कभी नहीं। और मैं गुनाहगार नहीं हूँ तुम्हारी मौत का। मेरी मोहब्बत मदिया थी और रहेगी, सुना तुमने? सुन रही हो तुम दुश्मन की बेटी? वो अपने हाथ जाकर अपने बाजू से अपना चेहरा साफ करके वापस मुड़ गया था। नहीं थी मुझे मोहब्बत तुमसे, तुम मेरी नजर में बस दुश्मन की बेटी थी। अच्छा हुआ वो बच्चा दुनिया में नहीं आया बरीरा, इसमें तुम्हारे खानदान की भी विरासत आ जानी थी। वो खानदान जिससे नफरत करता आया है बिलाज हमदानी, और वो चलाया था, और चेहरा फिर से भीगा था उसका। बस बिलाज, घर चलो। आपने सही कहा था, इसी महीने होनी चाहिए शादी मेरी मदिया से। बरीरा शाह, सुना तुमने? इससे मेरी शादी हो रही है जिससे मैंने मोहब्बत की, और वो माँ बनने वाली है मेरे बच्चे की। जो झूठे वादे तुम्हारे साथ करता आया था, अब उसके साथ हर वादा सच करके दिखाऊंगा। दम है तो रोकर दिखाओ। बिलाज, वो मर चुकी है, अब वो वापस नहीं आएगी तुम्हारी आओ पकाव से। मैं आओ पकाव नहीं कर रहा दादी, मैं बस उसे, उससे क्या, ये वो सुनकर वापस आ जाएगी, और वो और चलाओ, फिर वो वापस नहीं आने वाली। जानने वालों का एहतराम करो बिलाज, हम लोग दुश्मन थे, पर तुमने जिस हद तक जाकर दुश्मनी निभाई है, तुमने हमें शर्मिंदा किया है हमारी नजरों में। अब चलो यहाँ से। वो बिलाज को खींच कर लेकर जा रहे थे, जिसकी नजर इस कब्र और उस नाम पर थी, बरीरा शाह। और आंसू बाहर आने से पहले बिलाज ने अपनी आंखें बंद कर ली थी। वो जैसे ही वहां से चले गए थे, वहां मौजूद एक घने दरख्त के पीछे से वो आगे बढ़ती और 3 कब्रों के पास बैठ गई थी। आज बरीरा शाह अपने बाप और भाई से मिलने आई थी। आप लोग मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहती होंगे ना, पर मैं भी ऐसे नहीं मनाऊंगी। बहुत जल्दी अपने काम निपटा कर आप लोगों के पास आऊंगे। बाबा साईं, आप समझ क्यों आई? अब समझ आया कि क्यों आप मुझे पाकिस्तान तक यहाँ नहीं आने देते थे। आपको बर्बाद कर दिया आपकी बेटी ने, और खुद को भी। और भाई, आप क्यों मेरे हिस्से की गोली खाई आपने? मर जाने देते मुझे जैसी बदजात बेटी को, जिसने माँ बाप को रद्द करके मोहब्बत को सौंप दिया था सब कुछ, अपनी इज्जत का सौदा कर बैठी। पर अब वो सूर समेत वापस लूंगी। बिलाज हमदानी, तुम्हारी शादी के हवा हवा भी रह जाएंगे। तुम देख लेना तुम कैसे टूटने वाले हो। तुम्हारा खानदान ऐसा बर्बाद होगा कि तुम समेट नहीं पाओगे। बहुत जल्दी बरीरा हमदानी मैंशन में बहू बनकर आएगी। बस बरीरा, चलो अब घर। इतनी तेज बारिश में तुम्हारा यहाँ रहना खतरे से हाल ही नहीं है। सोनम और डैनियल पीछे खड़े होते हुए पिछले 10 मिनट से सोनम से रहा नहीं गया, तो उसने आगे बढ़कर एक छतरी बरीरा पर काट दिए थे। कौन था घर? कैसा घर सोनम? घर तो वो होता है जहाँ लोग बरसते हैं ना। देखो यहाँ बस के घर के सब लोग सोनम, अब घर घर नहीं रहा होगा। तेज तूफानी बारिश में उसने अपने घुटनों पर सर रखकर आंखें बंद कर ली थी। बरीरा, तुम्हारे बाकी घर वालों की कोई खबर नहीं है, कुछ पता नहीं है कि वो लोग कहाँ पर है। पर डैनियल कहते कहते चुप हो गया था। पर क्या? अब बुरी खबर सुनने से डर नहीं लगता मुझे डैनियल। हम घर जाकर बात करेंगे डैनियल, बरीरा को कुछ नहीं बताना। पर सोनम की बात को रद्द करके डैनियल ने अपनी जेब से कुछ तस्वीरें निकाली थी, और इस बारिश में भी वो वहीं इस कब्र के पास बैठ गया था बरीरा के साथ। अरशद शाह का प्लेन इसी दिन क्रैश हुआ था जिस दिन ये क़यामत गिरी तुम पर। इसी दिन अरशद शाह को भी मार दिया गया था, और वो बात दुबा दी गई थी। बरीरा, इतने महीनों की तगदो के बाद ये कुछ सबूत मिले हैं। सबका शक, वो कहते कहते रुका। बिलाज हमदानी पड़ा है सबका शक। आहरकार असल भैया ही आखिरी कांटा थे ना। लहजा सर्द हो गया था, आंखें पथरा गई थी उसकी। बरीरा शाह आज ये खबर सुनकर फिर से मरी थी। अपने बड़े भाई की मौत की खबर सुनकर उसकी आंखें इस बारिश के पानी में पूरी से भीगी थी। डैनियल, क्या खानदानी दुश्मनी इतनी जरूरी होती है? क्या बदला इंसान को इतना शैतान बना देता है? क्या जमीन मर जाता है लोगों का? कब्र की मिट्टी पर हाथ फेरना शुरू कर दिए थे उसने। मैं क्या कह सकता हूँ बरीरा? मेरे सामने अब बिलाज हमदानी नहीं, बरीरा शाह है, जो बदला लेने निकली है। जो कल एक मक्खी मारने से डरती थी, आज वो लोगों से बदला लेने के लिए किसी हद तक भी जा सकती है। बस डैनियल, बरीरा तुम घर चलो। सोम ने फिर से बरीरा के कंधे पर हाथ रखने की कोशिश की थी। हाँ हाँ हाँ, अब भी कहाँ डैनियल? अभी तो कुछ नहीं देखा तुमने। बदले की आग ने, मेरे अपनों की मौत ने मुझे वो बना दिया जिससे मैंने नफरत की है। एक बेहिस सालम कमजरफ इंसान, शायद इंसान भी नहीं। मेरा कहर बिजली बनकर टूटेगा इंसान पर, मेहताब हमदानी के रूप में। बस देखते जाओ।